اللهم اجعلني صبورا، اللهم اجعلني صبورا، واجعلني شكورا، واجعلني شكورا، واجعلني في عيني صغيرا، واجعلني في عيني صغيرا، وفي أعين الناس كبيرا، وفي أعين الناس كبيرا. اللهم اے اللہ اجعلنی، بنا دے مجھ کو، صبورا، بہت صبر کرنے والا، وجعلنی، اور بنا دے مجھ کو، شکورا، بہت شکر کرنے والا، وجعلنی، اور بنا دے مجھ کو، فی عینی صغیرا، میری نگاہوں میں چھوٹا، وفی اعین الناس، اور لوگوں کی نگاہوں میں کبیرا، بڑا. اللہ مجھے بہت شکر کرنے والا بنا، بہت صبر کرنے والا، کیونکہ نعمت ملنے پر شکر اور مشکل آنے پر صبر مومن کا شعار ہے، اور اس کی بھی توفیق اللہ دے تو ہوتی ہے، یہ کام بھی اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، اس لیے اللہ سے مدد مانگنی چاہیے ان صفات کے حصول کے لیے. اسی طرح تکبر کے خاتمے کے لیے کیا پڑھنا چاہیے؟ کہ اللہ مجھے میری نگاہوں میں چھوٹا کر دے، کیونکہ جب تک ہم اپنے آپ کو خود بڑا سمجھتے رہیں گے کبھی اصلاح نہیں ہو سکتے. تو یا اللہ میں اپنے بارے میں خود کو بڑا نہ سمجھوں، لیکن لوگوں کی نگاہ میں مجھ کو بڑا کر دے، کیونکہ اگر انسان خود کو بڑی چیز سمجھے اور لوگ اس کو حقیر سمجھیں تو اس سے بڑا دھوکا کیا ہوگا نفس کا، اور ذلت کیا ہوگی، اور نقصان کتنا ہوگا. اور اکثر اوقات یہی ہوتا ہے کہ بعض لوگوں کی نگاہ میں بہت چھوٹے ہوتے ہیں، لیکن وہ خود اپنے گھمنڈ میں مبتلا ہوتے ہیں، اپنی بد اخلاقی کو بھی وہ اپنے لیے کریڈٹ سمجھتے ہیں، جبکہ اس کے برعکس مانگنے کے لیے کہا گیا ہے. اللہم اجعلنی صبورا، اللہم اجعلنی صبورا، واجعلنی شکورا، واجعلنی شکورا، واجعلنی فی عینی صغیرا، وفی اعین الناس کبیرا، وفی